رسول پاک نے فرمایا تمہیں جنت کی راہ دکھاؤں؟ عرض کیا میں شعر سمائے رب کے محبوب نے فرمایا اللہ کے خوف سے تو گناہ سے بچتا رہے اللہ کی اطاعت کرتا رہے اور پھر اللہ کی رحمت پر تو مسمم یقین کر اللہ تجھے بخش دے گا ان دونوں کے درمیان جنت کا راستہ ہے اللہ کا خوف تجھے اللہ کی اطاعت سے مجبور کرے اللہ کا خوف گناہ چھوڑنے سے مجبور کرے اللہ کا خوف اللہ کی اطاعت کرنے پر مجبور کرے اور پھر اللہ کی رحمت تجھے ایسی امید دلا دے کہ اللہ تجھے بخش دے گا یہی جنت کے رستے ہیں دین اسلام میں جو سب سے پہلے اللہ کی طرف چیز فرض کی گئی وہ نماز ہے اللہ کا پاک کلام اقیم الصلاۃ قائم کرو نماز کو یہ کیسے قائم کرنی ہے کوئی سیڑھی ہے جو کھڑی کر دی جائے جو کرسی سیدھی کر دی جائے نماز کیسے قائم کرنی ہے ہمیشہ ہمیشہ پانچ وقت خشوع اور خضوع کے ساتھ نماز پڑھنا اسے کہتے ہیں نماز قائم کرنا اگر تیری دکان تجھے نماز سے روک دے تو نے اپنے رب کو نہیں مانا تیرا معبود تیری دکان ہو گیا اگر تیری نماز تیرا دوست پڑھنے سے روک دے تو نے دوست کی پوجا کی اللہ کی پوجا نہ کی تیرا دوست تیرا معبود بن گیا اگر تیری نوکری تجھے نماز سے روک دے ٹی وی کا ڈرامہ تجھے نماز سے روک دے بہت بڑے آخر کی لکھی کتاب پڑھتے پڑھتے نماز تیری فوت ہو جائے خدا کی قسم نے اللہ کو معبود نہیں جانا میں نے کہتا قرآن فرمایا اقیم الصلاۃ ولا تکون من المشرکین نماز کو قائم کرو مشرکین میں سے نہ ہو جاؤ اگر دکان کو لیا اللہ تر سے بلاوا آ گیا جب حیا سلا سلا لگی اب نماز پڑھنی ہے دکان کو بند کرنا ہے تیرے پاس تو ادھر رہے بڑی بڑی آپ کی باتیں ہو رہی ہیں وہ بڑا دور سے آیا ہے وہ دنوں کے بعد ملاقات نہیں ہے اللہ سے ملاقات کا وقت ہے حیا سلا سزا لگ جائے اب دوست کو بھی ساتھ لے لو پہلے نماز کو پڑھو پھر بیٹھ کے باتیں کر لو اگر تیری نوکری ہے نوکری بھی کرنی ہے یہ تیرا فرض ہے بچوں کو پالنا ہے لیکن نماز کے سامنے نوکری رکاوٹ نہ بنے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حدیث پاک ہے الصلاۃ معبود دین نماز دین کا ستون ہے جس نے نماز پڑھی اس نے دین کو قائم کیا جس نے نماز کو چھوڑا اس نے دین کو ڈھا دیا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حدیث پاک ہے جس نے پانچ وقت نماز پڑھی اس پر جنت حلال ہو گئی دوزخ حرام ہو گیا اتنا بڑا عمل نہیں ہے مشقت کا عمل نہیں ہے اپنے ہاتھ کو دھو کے اور دس منٹ اللہ کے لیے نکالے جنت حلال ہوگی جہنم حرام ہو گیا ایک بات ذہن میں رکھو اللہ کا پاک کلام ہے ورک آؤٹ مار راتی نماز پڑھنی نماز پڑھنے والوں کے ساتھ رکوع کرو رکوع کرنے والوں کے ساتھ نماز جماعت کے ساتھ ادا کرنی ہے کسی سے پوچھا بھائی آپ جماعت میں نہیں ہوتے خیریت تو ہے مجھے یہ مولوی صاحب اچھا نہیں لگتا ہے اس پر مجھے اعتراض اس کی پیچھے میری نماز نہیں ہوتی کیوں نہیں اچھا لگتا بھائی اس کی کچھ باتیں ایسی ہیں وہ صحیح نہیں ہے وہ دل کو اچھی نہیں لگتی اس کی کچھ باتیں اچھی نہیں لگتی تیری دسیوں باتیں اچھی نہیں ہیں یہ مولوی صاحب کی باتیں تو یہ سب نظر آتی ہیں اپنی باتیں کوئی بھی نظر نہیں آتی اور بھائی نماز مسجدوں نہیں پڑھتے جماعت سے نہیں پڑھتے کیا بات ہے یہ کمیٹی سے ہی نہیں ہے مسجد کی کمیٹی اس لیے لالو دیکھتا ہوں میں مسجد میں نہیں آیا تو لالو دیکھتا کہ اللہ کا تو لالو دیکھتا کہ بھی نہیں سوچا آؤ سنو رسول پاک نے فرمایا کہ
سے پاک جو شری نظر کے بغیر جماعت کو چھوڑتا ہے. حدیث پاک رب کے محبوب نے فرمایا جو شری نظر کے بغیر جماعت کو چھوڑ دیتا ہے اس پہ قرآن پاک اس پر لعنت لکھی گئی. خدا کی قسم یہ شیطان کی ہی ہے تجھے اللہ سے دور کر رہا ہے. ان باتوں میں نہ پڑھو. کمیٹی کی نماز نہیں پڑھنی, تم نے نماز اللہ کی پڑھنی ہے. نماز مولوی صاحب کی نہیں پیارے بھائی, اس کے پیچھے ہے. نماز اللہ کی ہے, جماعت سے نماز پڑھو, اسی بڑی برکتیں ہیں. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو پانچ وقت جماعت سے نماز کو ادا کرتا ہے, پہلا اس بندے کے لیے انعام, وہ سراب سے کودنے والی بجلی کی طرح سے گزر جائے گا. دوسرا روزے وچ اس کا چہرہ ایسا چمکے گا جس کی طرح چوہی رات کا چاند چمکتا ہے. اور تیسرا جس نے پانچ وقت نماز ادا کی ہوگی, جو اولین جنت میں داخل ہوگی, اللہ اس کو شامل فرمائے گا. اور چوتھا رسول پاک فرماتے ہیں جماعت سے نماز پڑھنے والا جس دن اس نے جماعت کی نماز کا اہتمام کیا ہوگا, اس دن ہزار شکر کا ثواب اسے عطا کیا جائے گا. بہت بڑے انعام ہے. جماعت کا وقت ہو جائے, امی جان بی بی عائشہ صدیقہ کی طرف فرماتی ہے جب نماز کا وقت ہوتا تو رسول پاک ہم سے ایسے بیگانے ہو جاتے جیسے ہمیں جانتے نہیں. یہ ہے کہ مومن کی عظمت اور شان, خدا بلائے ملاقات کے لیے اور ہم تماشوں میں پڑے رہ گئے. یہ مرد مومن کی عظمت اور شان نہیں ہے. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, حدیث پاک, جب اللہ کا مومن بندہ نماز شروع کرتا ہے اللہ اکبر تکبیر کے کے ہاتھ باندھتا ہے, اللہ اسے ایسا پاک کر دے جس طرح آج ماں کے بچن سے پیدا ہوا. حدیث پاک اللہ کے محبوب فرماتے ہیں نماز کو شروع کرتا ہے, یہ پہلے قیام کرتا ہے, پھر یہ سنا پڑھتا ہے, سورۃ فاتحہ پڑھتا ہے, قرآن پاک کی تلاوت کرتا ہے, پھر یہ رکوع کرتا ہے, پھر یہ قوما کرتا ہے, پھر یہ سجدے کرتا ہے, یہ سجدوں میں جلسہ کرتا ہے, پھر یہ پیدا کرتا ہے. اللہ کے رسول نے فرمایا اس طرح نماز پڑھ پڑھتے مکمل کرتا ہے. جب یہ سلام دیتا ہے رسول پاک فرماتے ہیں اللہ فرماتا ہے میرے پیارے بندے میری جنت کے آٹھ دروازے میرے ہاتھوں کو لیے میں تجھے اختیار دیتا ہوں, جس دروازے چاہے جنت میں داخل ہو جا. حدیث پاک اللہ کے محبوب نے فرمایا جب جب ایک امام دوسرا مقتدی ہو اللہ کے فرشتے ان کے ثواب کو لکھتے ہیں, جب جب ایک امام اور دو مقتدی اس کے پیچھے جماعت سے نماز پڑھنے والے ہو اللہ کے فرشتے اس نیکی کو لکھتے ہیں, اس ثواب کو لکھتے ہیں. جب جب تین مقتدی اور ایک امام ہو پھر بھی لکھتے ہیں, جب جب چار مقتدی ایک امام ہو پھر بھی لکھتے ہیں. حدیث پاک اللہ کے محبوب فرماتے ہیں جب جب ایک امام اور نو مقتدی ہو اللہ کے فرشتے رجسٹر بند کر دیتے ہیں, قلم رکھ دیتے ہیں, کہتے ہیں یا اللہ اب ہم نے طاقت نہیں ثواب کو لکھ سکے, اب تو جانو تیرا بندہ جانے. جماعت نہیں چھوڑنی ہے, جماعت کے ساتھ نماز پڑھنی. میرے پیارے بھائی میرے بیٹے, اللہ کا پاک کلام ہے اقیم الصلاۃ واعط الزکاۃ, نماز کو قائم کرو زکاتوں کو ادا کرو. یہ دونوں عمل فرض ہیں اور لازم مضمون. رب کے محبوب فرماتے ہیں کہ نماز نہ پڑھے اور زکاۃ
زکات کو قبول نہیں کرتا. اور جو زکات دے نماز نہ پڑھے اللہ اس کی زکات کو قبول نہیں کرتا. یہ بہت بڑا ہے. حدیث پاک رسول پاک فرماتے ہیں اللہ کے محبوب نے فرمایا پانچ وقت نماز پڑھو, حج بیت اللہ کرو, غسل جنابت کرو, اپنے مالوں کی زکات خوشی خوشی سے نکالو اور اللہ کی جنت میں داخل ہو جاؤ. پھر سے اللہ کے محبوب نے فرمایا پانچ وقت نماز پڑھو, حج بیت اللہ کرو, غسل جنابت کرو, اپنے مالوں کی زکات خوشی خوشی سے نکالو اور اللہ کی جنت میں داخل ہو جاؤ. کیا عمل ہے یار, کتنی بڑی جزا ہے. میرے پیارے بھائی میرے بیٹے, ایک نقطہ اس حدیث پاک میں یہ ہے اپنے مالوں کی زکات خوشی سے نکالو. جب زکات نکلے نہ لاکھ روپئے چند ہزار ہی بنتے, دل میں گھٹن نہ آئے, دل پریشان نہ ہو, بلکہ دل خوش ہو کہ میرا مال پاک ہو رہا ہے. اس طرح سے مال کی زکات نکالو تو خوشی سے, یہ صرف شرط ہے. حدیث پاک میں آتا ہے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم طواف فرما رہے تھے, طواف کے دوران ایک شخص کو دیکھا, اس نے خانہ کعبہ کا دروازہ پکڑا ہوا ہے اور اتنے درد سے رو رہا ہے. اس کا رونا دیکھ کے لوگ دوسرے پریشان ہو گئے. رب کے رسول نے اسے دیکھا, اس کے قریب آیا, فرمایا کیا ہوتا ہے؟ اس نے عرض کیا اللہ کے رسول میں بہت بڑا گناہگار ہوں. میرے آقا نے فرمایا تم نے کیا گناہ کیا ہے؟ اس نے عرض کیا اللہ کے رسول میں مالدار ہوں, جب وہ سال بھر سے سوال کرتا میرے تن بدل میں آگ لگ جاتی ہے, میں فقیر ہوں. رسول نے فرمایا تم نے کیا گناہ کیا ہے؟ اس نے کہا میں مالدار ہوں, جب کوئی سارا اس سے سوال کرتا ہے اس سے مانگتا ہے میرے قدم میں آگ لگ جاتی ہے میں فقیر ہوں. جیسے رسول پاک نے سنا حدیث پاک اس کو دھکا دے کے پیچھے گیا, خود ہجروں پیچھے ہوئے, فرمایا اس سے دور ہو جا کہ تیرے بخل کی آگ مجھے بھی نہ جلا دے. رسول پاک فرماتے بخیل اللہ کا دشمن اگرچہ بے روکا ہو, بخیل اللہ کا دشمن اگرچہ بے روکا ہو, اور سخی اللہ کا دوست اگرچہ بگڑکار ہو. میرے پیارے بھائی میرے بیٹے, بخل نہیں کرنا اللہ کے نام پہ دینے میں, کبھی بخل نہیں کرنا. ہمارا حال کیا ہے, چوکی دار کا ہے, چوکی دار کا کیوں رکھا ہے, ڈاکو بہت ہو گئے. رکھا تھا بیچارے نے چھ ہزار مہینے کے بھر بھی رہا تھا, ڈاکو پھر بھی آ گئے, گارڈ کو بیچارے کو غریب کو مار دیا, وہ بھی مر گیا, مار پھر بھی بچا, ڈاکو لوٹ کے چلے گئے. ہم نے کیا کیا اتنا زیور بنوا دیا, زمین مالی عذاب بن گیا, خوف کاری ہو گیا, کیا کریں گے زیور ڈاکو آ گیا تو کیا بننے کا پتہ نہیں, کیسا ماریں گے, گولی مار کے مار بھی جائیں گے, زیور بھی لے جائیں گے, کیا کریں گے. مشورہ کیا یہ لاکروں میں رکھو, بینک لاکر بڑے مضبوط ہوتے ہیں, لاکر لے لیا, پڑا تھا اخبار لے لے, جا کے لاکروں میں جا کے سونا چاندی رکھ لیا, ڈاکو آئے لاکر توڑ کے سارا سونا چاندی لے گئے, کیونکہ ریکارڈ سنا ہوتا ہی نہیں, فریاد بھی کوئی نہیں سن رہا, رو رو کے عورتیں بے ہوش ہو گئی, لوگ ڈوب گئے, ہو چلو پھر کیا کریں, گھر سے نکلا سودا لینے, رستے میں پکڑ لیا, گن پہ رکھ کے پوائنٹ, گن پوائنٹ پہ جو جیب میں سب نکالا, ٹینشن بھی لے لیا, گھڑی بھی اتار لی. اس کا حل بھی ہے کوئی؟ آؤ رب کے رسول سے پوچھو آقا حل بتائیے آپ. خدا کی قسم گارڈ کچھ نہیں کرے گا, لاکر بھی کچھ نہیں کریں گے, تیری کوئی جگہ محفوظ نہیں. رسول پاک سے پوچھو ہم حفاظت چاہتے ہیں, حفاظت کا طریقہ کار کیا ہے؟
حدیث پاک اللہ کے محبوب نے فرمایا اپنے مالوں کی زکات اور مالوں کو محفوظ کر لو، کر کے دیکھ لو، ایسا زندہ مسکار خدا کی قسم ہم میں کمی ہوگی اللہ کی حفاظت میں کمی نہیں ہوتی، میں آپ کو بتا دوں اللہ ایسا محافظ ہے، اپنے مالوں کی زکات نکالو اور مالوں کو محفوظ کر لو۔ میرے پیارے بھائی میرے بیٹے، رب کے محبوب تشریف فرماتے ہیں، صحابہ کرام بھی بیٹھے ہوئے تھے، میرے آقا نے فرمایا میرے پیارے ساتھیو پتہ ہے جہنم کیا ہے؟ عرض کیا اللہ اس کا محبوب جانتے ہیں، رسول پاک نے فرمایا یہ آگ کی بھٹی ہے جو اللہ تعالیٰ نے کافروں گناہگاروں کے لیے تیار کی ہے۔ اتنا کہنا ایک صحابی رسول اس کے کھڑے ہو رہے ہیں، رو کے کہتے ہیں اللہ کے محبوب کیا اس کی حجت کے بارے میں بتائیں گے؟ رب کے محبوب نے فرمایا سنو، جہنم کی آگ کا ایک ذرہ اس مقام پہ رکھا جائے جہاں سے سورج نکلتا ہے، اور کسی شخص کو اس مقام پہ کھڑا کرو جہاں سورج غروب ہوتا ہے، یہ جہنم کا ایک ذرہ اس کو جلا کے خاک کر دے گا۔ یہ ہے کس کے لیے؟ رب کے محبوب نے کیا فرمایا؟ یہ آپ کی وہ بھٹی ہے جو اللہ تعالیٰ نے کافروں اور گناہگاروں کے لیے تیار کی ہے۔ اللہ کے رسول کا فرمان سے پاک میں آتا ہے، رسول پاک کے غلام اٹھ کے کھڑے ہو گئے، آپ سے آنسو روائے، آپ بات کر سکی، آتا ان کے دو دن کی گرمی سے خوف آتا ہے، خدا کے رسول مجھے دو دن کی گرمی سے خوف آتا ہے، رسول پاک نے فرمایا اس کو آپ کے آنسو سے ٹھنڈا کرو، جس کی آنکھ پر رہتی ہے اس کے جسم کو جہنم کی آگ نہیں جلاتی۔ حدیث پاک ہے، رب کے محبوب نے فرمایا جس شخص نے میرے گناہوں یاد کر کے آنسو بہائے اس سے اللہ راضی ہو گیا، جس گناہگار نے اپنے گناہوں کو یاد کر کے آنسو بہائے اللہ اس سے راضی ہو گیا۔ کیا وہ اللہ کو راضی کرنا چاہتے ہیں؟ کیا وہ اللہ کو راضی کرنا چاہتے ہیں؟ خدا کی قسم
حدیث رب کے محبوب سے پوچھا گیا اے اللہ کے رسول کوئی زبان کی وجہ سے بھی جہنم میں جائے گا؟ میرے آقا نے فرمایا زیادہ لوگ جو جہنم میں جائیں گے زبان کی وجہ سے جائیں گے، کیونکہ گناہ زبان بہت کرتی ہے، چغلی زبان کرتی ہے، غیبت زبان کرتی ہے، جھوٹ زبان بولتی ہے، فحش کلامی زبان کرتی ہے، دھوکے زبان دیتی ہے۔ میرے پیارے بھائی، میرے بیٹے، حدیث پاک رب کے محبوب نے فرمایا بدکار شخص اس کے لیے چھ مہینے ہیں، تین دنیا کے لیے اور تین مرنے کے بعد آخرت میں۔ زانی بدکار شخص سب سے پہلے گئی، اللہ اس کے چہرے سے نور ہٹا دیتا ہے۔ ہر مومن کے چہرے پہ ایک نور ہوتا ہے جو ایمان کے صدقے میں ملتا ہے، لیکن بدکار شخص کے چہرے سے نور چلا جاتا ہے۔ دوسرا بدکار شخص اللہ اس کا رزق دنیا میں تنگ کر دیتا ہے، اور تیسرا بدکار شخص اللہ تعالیٰ اس کی عمر کی برکت ختم کر دیتا ہے۔ تین وعیدیں بدکار کی آخرت میں، پہلی وعید اللہ کا اس پہ غضب نازل ہوتا ہے، دوسرا اس کا حساب و کتاب سخت لیا جاتا ہے، اور تیسرا بڑی مدت کے لیے وہ جہنم میں رہے گا۔ اللہ کے محبوب فرماتے ہیں بدکار بدکاری سے توبہ کیے بغیر مر جائے، اگر بدکار بدکاری سے توبہ کیے بغیر اس کی موت آ جائے، رسول پاک فرماتے ہیں اس کی قبر میں جہنم کے سو دروازے کھولے جائیں گے، ہر دروازے سے آگ، بچھو اور سانپ آئیں گے جو اس کو ڈسے گی، آواز جلائے گی۔ میرے پیارے بھائی، میرے پیارے رب کے محبوب سے پوچھا گیا یہ حاویہ کیا ہوئی ہے؟ حاویہ اللہ کے رسول نے فرمایا میرے پیارے اصحاب کو، یہ جہنم کی کیسی وادی ہے جس کا نام حاویہ ہے؟ اگر حاویہ وادی کا ذرہ جہنم میں ڈال دیا جائے تو جہنم جل کے راکھ ہو جائے۔ عرض کی آتا ہے حاویہ وادی میں اللہ کس کو ڈالے گا؟ رب کے رسول نے فرمایا سب سے پہلا سود خور، اور آج سود کے بغیر کام نہیں ہوتا، سود کے بغیر مکان نہیں بنتا، سود کے بغیر گاڑی نہیں آتی، سود کے بغیر گھر کا راشن نہیں آتا۔ اللہ کے رسول نے فرمایا حاویہ وادی میں سب سے پہلے جو شخص داخل ہوگا وہ سود خور، دوسرا زانی، اور تیسرا رسول پاک نے فرمایا ماں باپ کو اذیت دینے والا۔ آج کل یہ گناہ بہت ہو گیا، نہ ماں کی عزت نہ ابو جان کی عزت، ماں کی نافرمانی، ابو جان کی نافرمانی۔ ماں روتی رہے، خدا کی قسم ماں رو رہی ہے جب سے ابو رو رہے ہیں، یہ منہ کیڑا کر کر کے دکھا رہا ہے، اف کرنے کی اجازت نہیں ہے ماں باپ کے سامنے۔ لاسٹ ایئر میں نے اثر تھی، ماں باپ کو بات کہیں تو پہلے ہاتھ باندھ لیا کرو، جس سے ساتھ چل جائے کہ مجھے ان کی لطاعت کرنی ہے، نافرمانی نہیں کرنی، کہ منہ سے تو ایسی بکواس نکل جائے، ایسے کلمات نکل جائے، وہ کلمات ہماری خدا کا قہر بن جائے، اللہ کا عذاب بن جائے، مارے جائیں۔ اپنی خصلتوں کو چینج کرو، عادتوں کو چینج کرو۔ میرے پیارے بھائی، میرے بیٹے، بڑی بڑی بیرادری کی زندگی گزر گئی، اب پلٹو اللہ کی طرف، اب لوٹو اللہ کی طرف۔ یہ بغاوت کی زندگی صحیح نہیں ہے، ہمیں دن رات کیسے گزارنے؟ سنو،
حدیث پاک میں آتا ہے اللہ کے محبوب فرماتے ہیں جب دن چڑھتا ہے ایک اللہ کا فرشتہ دعا کرتا ہے او اللہ کے بندے یہ تیری زندگی میں پھر کبھی نہیں آئے گا جو آج کا پیشہ رکھا کرنا ہے کر لے رسول پاک فرماتے ہیں پھر دن گزر جاتا ہے رات آتی ہے دوسرا فرشتہ دعا کرتا ہے او اللہ کے بندے یہ رات کی زندگی میں پھر کبھی نہیں آئے گی اس لیے جو آج کا پیشہ رکھا کرنا ہے کر لے جو دن چلا گیا واپس نہیں آئے گا جو رات چلی گی واپس نہیں آئے گی جو مل گئی اس نے آخرت کا توشہ شاہ کر لے کیا کر رہا ہے حدیث پاک چند عمر بتا رہا ہوں حدیث پاک رب کے محبوب نے فرمایا کہ رات کے اندھیرے میں تھوڑے وقت کے لیے حدیث پاک نے یا نے فرمایا جو رات کے اندھیرے میں تھوڑے وقت کے لیے پڑھے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اللہ اس کو 24,000 نیکیاں عطا فرماتا ہے رات کو کچھ وقت کے لیے جاگیں کیوں جاگیں میرا محبوب جاگتا ہے ابھی آپ نے حدیث پاک عرض کی تھی جو اللہ کی ایک بھی صفت کو اپنائے گا وہ جنتی اللہ کو نہ نیند آتی نہ اللہ کو اونگ آتی ہے تو رات کو آنکھیں کھول کے تھوڑا بیٹھ جا میرا محبوب جاگ رہا ہے میں اسی سنت کو ادا کر کے میں بھی جاگ رہا ہوں رسول پاک نے ایسے بندے کو جنتی بشارت دی حدیث پاک اللہ کے رسول نے فرمایا جو رات کے اندھیرے میں اللہ کا ذکر کرتا ہے اللہ اس کی قبر کو بھی روشن کرتا ہے اس کے دل کو بھی روشن کرتا ہے رات کے تھوڑے وقت میں اللہ اللہ کر لیا کرو سبحان اللہ پڑھ لیا کرو مراقبہ کر لیا کرو کوئی قرآن پاک چند سورتیں پڑھ لیا کرو رسول پاک فرماتے جس نے قرآن پاک کی تلاوت کی تلاوت کرتے کرتے آنکھوں میں آنسو آ جائیں اس پر اللہ جنت کو واجب کر دیتا ہے وہ طالب علم جو اللہ کا دین اس کے علم کو حاصل کر رہے ہیں یہ سارا دین ہی دین ہے یہ بھی سمجھ جاؤ کوئی کہتا ہے کیمسٹری نہ پڑھو انگلش نہ پڑھو خدا کی قسم تیرا اگر مقصد اللہ کی مخلوق کی خدمت اور خدا کے دین کی خدمت ہو جائے تیرا فزکس پڑھنا بھی دین تیرا انگلش پڑھنا بھی دین تیرا میتھ کرنا بھی دین اللہ تجھے عقل سلیم دے دے تیری فکر میں تبدیلی دے دے تیری نیت کی اصلاح کر دے تیرا ہر عمل دین بن سکتا ہے اللہ کے محبوب فرماتے ہیں جو رات کی گھڑیوں میں دین کا علم حاصل کرتا ہے ہر لفظ کے بدلے اللہ اس کو حاجی اور غازی کا ثواب دیتا ہے رسول پاک نے فرمایا حدیث پاک میرے آقا فرماتے ہیں جو رات کو اپنی بیوی کے ساتھ بیٹھ کر چند گھڑیاں گزارتا ہے ہر گھڑی کا ثواب اتنا ہے جیسے شب قدر میں اس نے عبادت کی تیرے لیے رحمتوں کے در کھلے ہوئے دن کو حلال رزق مار اگر تو ایسے مقام پہ بیٹھا ہے صاحب اختیار ہے اللہ کی مخلوق کا بھلا کر اللہ کی مخلوق پہ ظلم نہ کر الراشی والمرتشی کلاہما فی النار رشوت دینے والا رشوت لینے والا دونوں کو اللہ آگ میں ڈالے گا خاص طور پر پولیس کے محکمے کے لیے عرض کروں خدا کی قسم آج بیٹھ کے سوچنا جو میرے بھائی پولیس مین ہیں پولیس کے محکمے میں کام کر رہے ہیں وہ اس بات کو آگے اپنے بھائیوں تک پہنچائیں ہم غریب طبقے سے تعلق رکھتے ہیں اور آپ کا تقویٰ بھی ہمارا ہی طبقہ ہے آپ سرداروں کے بیٹے نہیں ہیں آپ چودھریوں کے بیٹے نہیں ہیں آپ بڑے بڑے